أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. فالحمد لله على ما من به من تكرار هذه المجالس المباركة للمذاكرة بكتب العلم، ومعنا في هذا المجلس كتاب التوحيد على بركة الله. نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه. لك شكرك يا الله تعالى نحمد اسمك في مجلس علمي مذاكرك وتبارك شكرك. کتاب توحید کا چوتھا باب ہے، یہ ہے شرک سے ڈرنے کا بیان. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ تعالیٰ اس گناہ کو نہیں بخشے گا کسی کو اس کا شریک بنایا جائے، اور اس کے سوا جس گناہ کو چاہے معاف کر دے گا. اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دعا کی وجنبنی وبنی ابنا بدل اسلام، اور اے میرے رب مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچانا. اور حدیث شریف میں ہے اخوفما اخاف علیکم الشرک الاصغر مسئول عن الوفاء تابعیہ، مجھے تمہارے بارے میں سب سے زیادہ ڈر شرک اصغر کا ہے. آپ سے پوچھا کہ شرک اصغر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا ریاکاری. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو اس حال میں موت آئے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک پکارتا ہو تو وہ جہنم نصیب ہوگا. حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ ومن لقیہ یشرک بہ شیئا دخل النار. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جو کوئی اس حال میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے کہ وہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا ہو تو وہ جنت میں جائے گا، اور جو اس حال میں اللہ سے ملے کہ وہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو تو وہ جہنم نصیب ہوگا. لماذا هذا الباب؟ یہ باب کیوں مقرر کیا گیا؟ لیبین خطورة ما يحذر عنه، اس لیے کہ جس چیز سے ڈرایا گیا ہے اس کی خطرناکی کو بیان کیا گیا ہے. والذي يحذر عنه هو الشرك، اور جس چیز سے ڈرایا گیا ہے وہ کیا ہے؟ شرک ہے. ولماذا نخاف من الشرك؟ اور ہم شرک سے کیوں ڈرتے ہیں؟ لأن الله لا يغفر لأهل، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ شرک کرنے والے کو کبھی نہیں بخشے گا. لأن الله لا يغفر لأهله، مشرک کی اللہ کبھی مغفرت نہیں کرے گا. فهذا يجعل العبد يخاف، تو یہ وہ چیز ہے جس سے بندے کو ڈرنا چاہیے، خوف محسوس کرنا چاہیے. لماذا نخاف من الشرك؟ لأن الشرك الأكبر يخرج من الإسلام. شرك سے ہم کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ شرک اکبر بندے کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے. لأن المشرك متوعد بالنار، اس لیے کہ مشرک سے جہنم کا وعدہ کیا گیا ہے. لأن المشرك حرم الله عليه الجنة، اس لیے کہ مشرک پر اللہ نے جنت حرام کر دی ہے. ما الدلیل؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ هذا الذي سمعنا انه من يشرك بالله ان الله لا يغفر ان يشرك به، ان الله لا يغفر ان يشرك به. یہی آیت جو شروع میں پڑھی گئی ہے کہ اللہ تعالی مشرک کی کبھی مغفرت نہیں فرمائے گا. لماذا نخاف من الشرك؟ لانه محرمة عليه الجنة. شرک سے ہم کیوں ڈرتے ہیں؟ اس لیے کہ شرک کرنے والے پر جنت حرام کر دی گئی ہے. ما الدلیل؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ انه من يشرك بالله قد حرم الله عليه الجنه، اللہ تعالیٰ
ابراهيم كان يخاف. ابراهيم عليه السلام ڈرتے تھے. هو الذي هدم الاصنام. جبکہ وہ خود بتوں کو توڑنے والے تھے. ماذا قال؟ کیا کہا ابراہیم علیہ السلام نے؟ وجنبني وبني ان نعبد الاصنام. اے میرے رب مجھے اور میری آل و اولاد کو بتوں کی پوجا سے بچا لے. لماذا نخاف من الشرك؟ ہم شرک سے کیوں ڈرتے ہیں؟ لان من مات وهو مشرك فهو في جهنم. اس لیے کہ جو شرک کرتے ہوئے مر گیا وہ جہنم میں جائے گا. هذا الذي يجعلنا نخاف من الشرك. اسی وجہ سے ہم شرک سے ڈرتے ہیں. فمن لقي الله وهو يشرك به شيئا. بس جس نے اللہ سے ملاقات کی اس حال میں کہ ذرہ برابر بھی اس کے پاس شرک ہے. فإذا كان إبراهيم يخاف وهو هدم الأصنام فماذا نقول بعد إبراهيم؟ من يأمن البلاء بعد جب وہ ڈرتے تھے شرک سے جبکہ انہوں نے بتوں کو توڑا تو پھر اس مصیبت سے ان کے بعد کون بچ سکتا ہے؟ اس لیے ہمیں تو اور ڈرنا چاہیے.